बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मेरा सवाल एक गैर मुस्लिम बहन की तरफ से सवाल है। इसने पूछा कि कुरान में बहुत सी आयात ऐसी हैं जो अपने से पहले वाली आयात की नफी करती हैं, क्या इनको तज़ादात का नाम नहीं दिया जा सकता? मिसाल के तौर पर कुरान की सूरह निसा की आयत नंबर 15 सूरह नूर की आयत नंबर 2 से मुतसादिम है। आप इस गैर मुस्लिम लड़की को क्या जवाब देंगे? नाज़रीन, ये सवाल एक मुसलमान लड़की ने किया था जो इसकी एक गैर मुस्लिम दोस्त की तरफ से बतौर एतराज उठाया गया। उसने जिन आयात का हवाला दिया वो सूरह निसा और सूरह नूर की आयात थी, जिनमें सूरह निसा की आयत नंबर 15 कहती है कि और तुम्हारी औरतों में से जो कोई बदकारी करे उन पर अपनों में से 4 मर्द गवाह लाओ, फिर अगर वो गवाही दे दें तो इन औरतों को घरों में बंद रखो यहाँ तक कि उन्हें मौत आ जाए या फिर अल्लाह उनके लिए कोई रास्ता निकाल दे। और दूसरी आयत सूरह नूर की आयत नंबर 2 थी, जिसका तर्जुमा है कि बदकार औरत और बदकार मर्द, बस दोनों में से हर एक को 100 दुर्रे मारो और तुम्हें अल्लाह के मामले में उन पर जरा रहम नहीं आना चाहिए। अगर तुम अल्लाह पर और कयामत के दिन पर ईमान रखते हो और उनकी सजा के वक्त मुसलमानों की एक जमात को हाजिर रहना चाहिए। उस लड़की का कहना था कि एक आयत बात कर रही है कि कोई रास्ता निकलना चाहिए और दूसरी आयत कह रही है कि रहम नहीं करना चाहिए। इस सवाल को सुनकर डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया, इससे मुतालिक आपको बताते हैं, मगर इससे पहले लड़की का सवाल भी आपको सुनाते हैं। ये सारी गुफ्तगू अंग्रेजी जबान में हो रही थी, जिसका हमने उर्दू और आसान हिंदी में तर्जुमा किया है ताकि हमारे देखने वाले इसको पूरी तरह से समझ सकें। I've got a question from a non-Muslim sister. She's asking, a number of verses in the Quran are cancelled out by others. Can these not be viewed as inconsistencies or contradictions? For example, chapter 4 verse 15 abrogated by chapter 24 verse 2. नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल के जवाब में कुरान पाक हाथ में उठाया और कहा कि सबसे पहले तो मैं आपको चैलेंज करता हूँ कि कुरान पाक की कोई 2 आयात एक दूसरे से मुतसादिम नहीं है। ऐसा हो ही नहीं सकता। ये अल्लाह ताला का कलाम है, किसी इंसान का नहीं, इसलिए इसमें किसी किस्म का फर्क नहीं है। सूरह निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते, और अगर ये कुरान अल्लाह के सिवा किसी और की तरफ से होता तो वो इसमें बहुत इख्तलाफ पाते। अब मुझे ये इल्म है कि बहुत से मुसलमान थ्योरी ऑफ एब्रोगेशन पर यकीन रखते हैं, जिसको मनसूखुल नस्ख कहा गया है। जैसा कि कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि हम जो किसी आयत को मनसूख करने या भुला देते हैं तो इससे बेहतर या इसके बराबर लाते हैं। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है? इस आयत की बुनियाद पर बहुत से उलमा ने थ्योरी ऑफ एब्रोगेशन पेश की, मगर मैं इस पर यकीन नहीं रखता। जब अल्लाह ताला ने कह दिया कि आयत मनसूख नहीं की जाती तो बेशक उलमा जो मर्जी कहते रहें, मुझे इन पर यकीन नहीं। मुझे अल्लाह ताला पर यकीन है, क्योंकि वो खालिक और आलिम मखलूक है और खालिक मखलूक से हर हाल में बरतर रहता है। अगर हम कुरान की आयत पढ़ें तो इसको हम 2 तरीकों से देख सकते हैं। एक तो ये कि आयत पहले वाली किताबों से मुतालिक बात कर रही है, शायद इंजील या तौरात की बात हो रही है, मगर वहीं पर अल्लाह ताला ये भी कहता है कि हम जो किसी आयत को मनसूख करते हैं या भुला देते हैं तो इससे बेहतर या इसके बराबर लाते हैं। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है? तो अल्लाह ताला ने पुरानी आयात को मनसूख नहीं किया, बल्कि उनकी जगह नई मुतबादिल और बेहतर आयात नाजिल की जो कुरान पाक है। The Quran says the verse will not contradict. It will not contradict. Any scholar says anything, I am not bothered. Allah is the highest. Number 1. Now, if you read the verse of the Quran, you can analyze the verse of the Quran in 2 ways. One way is that the ayahs talking in the Quran are referring to the earlier scriptures. Maybe Torah, maybe Injil. So Allah says, I do not cause any of the ayahs, the signs of Allah, the previous verses of the previous revelations, to be forgotten, but substitute it with something better or similar. Something better and similar is the Quran. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं इन आयात की तशरीह दूसरे तरीके से भी कर सकता हूँ। एक तो मैंने अभी बयान कर दिया, दूसरा ये है कि एक आयत पहले नाजिल हुई तो दूसरी बाद में, लेकिन ये एक दूसरे से तजाद नहीं करती, बल्कि अल्लाह ताला ने इन आयात की मजीद तशरीह कर दी। लोग पहली आयत सिर्फ इतनी बताते हैं कि औरत को घर में बंद रखो, और फिर सूरह नूर की दूसरी आयत का हवाला देते हैं कि दोनों पर रहम न करो, मगर ये आयत यहीं तक महदूद नहीं है, बल्कि ये इनसे आगे भी है, जिनमें अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला ने बदकार के लिए 2 सजाएं
سزائیں رکھی ہیں۔ قرآن پاک کہتا ہے کہ 100 درے لگائے جائیں اور حدیث کہتی ہے کہ بدکار کو سنگسار کر دیا جائے۔ تو قرآن کی آیت کہتی ہے کہ بدکار کو گھر میں بند رکھو، اللہ تعالیٰ کوئی دوسرا راستہ نکالے۔ اگر یہ دوسرے راستے والی لائن یہاں نہ ہوتی تو یہ تضاد تھا، مگر یہ لائن اسی لیے کہی گئی تاکہ تضاد نہ ہو۔ تو یہ تضاد نہیں بلکہ یہ عارضی سزا ہے کہ بدکار کو گھر میں بند کیا جائے۔ بعد میں اللہ تعالیٰ کچھ اور ہدایت دے گا۔ For a fornicator there's 100 lashes. And in the hadith of Sahih Bukhari, for an adulterer, the punishment is thrown into death. So this verse of the Quran does say that Allah will give some other punishment later on. If that part wasn't there, there would have been a contradiction. So there's no contradiction. It says that this punishment is temporary. Later on Allah will reveal something else. ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا تھا کہ ایسے ہی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے بڑی بڑی کتابیں لکھی اور دعویٰ کیا کہ قرآن میں 1000 آیتیں تضادات میں ہیں۔ کچھ نے کہا 500 تضادات ہیں، کچھ نے 22، کچھ نے 5 کہا، مگر میں نے ان سب کا مطالعہ کیا اور سب کے جوابات دے چکا ہوں، اور ان میں سے ایک یہی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہدایت مرحلہ وار نازل کی، اور سب سے بڑی مثال شراب کی ہے۔ پہلی آیت سورہ بقرہ کی 219 نمبر تھی، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ سے شراب اور جوئے کے متعلق پوچھتے ہیں، کہہ دو کہ ان میں بڑا گناہ ہے اور لوگوں کے لیے کچھ فائدہ بھی ہے، اور ان کو گناہ ان کے نفع سے بہت بڑا ہے، اور آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، کہہ دو جو زائد ہو۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آیتیں کھول کر بیان کرتا ہے تاکہ تم غور کرو۔ اس آیت میں شراب سے منع نہیں کیا گیا، مگر دوسری آیت سورہ نساء کی 43 نمبر نازل فرمائی، جس میں کہا اے ایمان والو، جس وقت تم نشے میں ہو تو نماز کے نزدیک نہ جاؤ، یہاں تک کہ سمجھ سکو کہ تم کیا کہہ رہے ہو، اور نہ جنابت کی حالت میں سفر کے علاوہ نماز پڑھو یہاں تک کہ غسل کر لو، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی شخص رفع حاجت کر کے آئے یا عورتوں کے پاس گئے ہو، پھر تمہیں پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے کام لو اور اسے اپنے منہوں پر اور ہاتھوں پر ملو، بے شک اللہ معاف کرنے والا بخشنے والا ہے۔ اس میں بھی شراب سے منع نہیں کیا گیا، مگر کچھ حد لگائی گئی کہ نشے کی حالت میں عبادت نہ کرو، اور پھر اس کے بعد شراب پر پابندی لگائی۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور فال کے تیر سب شیطان کے گندے کام ہیں، سو ان سے بچتے رہو تاکہ تم نجات پاؤ۔ اس آیت میں واضح حکم دیا گیا کہ شراب نہیں پینی۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ انسان کیسا ہے، اس کی سوچ کیسی ہے، کیونکہ ہم اس کی مخلوق ہیں، اس لیے اس نے پہلے صرف ہدایت دی، اس میں فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہے۔ دوسری مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ایک پابندی لگائی کہ نشے کی حالت میں عبادت نہ کرو، اور پھر تیسری مرتبہ واضح حکم دیا کہ شراب کسی بھی حالت میں نہیں پینی چاہیے۔ اور جب یہ حکم نازل ہوا تو مدینہ کی گلیوں میں شراب بہتی رہی، کیونکہ جس مسلمان نے یہ حکم سنا اس نے گھر میں پڑی ساری کی ساری شراب فوراً ہی ضائع کر دی۔ اگر اعتراض کرنے والے ان 3 آیات کو بھی دیکھیں گے تو کہیں گے کہ تضادات موجود ہیں، مگر در حقیقت یہ تضادات نہیں بلکہ یہ مرحلہ وار ہدایات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر نازل کی۔ It's not contradicting. It is giving more information. The first verse only told you there is loss and profit. Loss is more. Even today the verse is applicable. That verse is even correct today. Even in intoxicants today there is loss and profit. We as medical doctors know there is profit. ڈاکٹر ذاکر نائک کا کہنا تھا کہ شراب سے متعلق جو آیات ہیں ان کا عمل دخل آج بھی ہماری زندگی میں ہے۔ آج بھی شراب کا فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہے۔ عبادت کرتے ہوئے نشے کی حالت میں بندہ اول فول بک سکتا ہے۔ مثال کے طور پر میں انگلینڈ میں رہتا ہوں اور دوسرے دن میں کہتا ہوں کہ میں لندن میں رہتا ہوں، اور تیسرے دن میں کہتا ہوں کہ میں ہیرو میں رہتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں تضادات بیان کر رہا ہوں۔ انگلینڈ ملک، لندن شہر اور ہیرو علاقہ ہے۔ میں ایک ہی چیز کو تفصیل میں بتا رہا ہوں، تو قرآن پاک میں بھی ایسا ہی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن پاک کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے تفصیلات بیان کی ہیں، ان میں کوئی تضادات نہیں۔ اگر قرآن پاک میں کوئی بھی تضاد ہوتا تو یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب کہلانے کی حقدار نہیں تھی۔ چاہے دنیا کا سب سے بڑا عالم آ جائے، وہ قرآن پاک میں کوئی ایک تضاد بھی بیان نہیں کر سکتا۔ یہ میرا مسلمانوں اور غیر مسلموں دونوں کو چیلنج ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ دلائل سن کر ہال تالیوں سے گونجنے لگا، اور انہی تالیوں کے چلتے ڈاکٹر صاحب مائک چھوڑ کر اپنی نشست پر جا بیٹھے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔